کچھ تو بخشش کا میری سامان ہونا چاہیے، کچھ تو بخشش کا میری سامان ہونا چاہیے، راہ دی پر قربان ہونا چاہیے، کچھ تو بخشش کا میرے سامان ہونا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ ماشاءاللہ، یہ تھی عریشہ بانو جو بڑے اچھے انداز کے ساتھ نعت پاک پیش کر رہی تھی۔ پاک کے ہی لیے عائشہ بانو کو دعوت دیتا ہوں، وہ اسٹیج پہ آئیں اور نعت پاک پیش کریں آکے۔ السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ۔ کبھی مایوس مت ہونا امیدوں کے سمندر میں، تلاتل آتے رہتے ہیں سفینے ڈوبتے بھی ہیں، سفر لیکن نہیں رکتا، مسافر ٹوٹ جاتے ہیں، مگر ملہ نہیں تھکتا، سفر طے ہو کے رہتا ہے، سفر طے ہو کے رہتا ہے۔ کبھی مایوس مت ہونا امیدوں کے سمندر میں، کبھی مایوس مت ہونا، خدا واقف ہے ناظر بھی وہی ہے حال سے واقف، وہی سینوں کے اندر بھی مصیبت کے اندھیروں میں تمہیں گرنے نہیں دے گا، کبھی مایوس مت ہونا، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، کبھی تم مانگ کر دیکھو تمہاری آنکھ کے آنسو یوں ہی ڈھلنے نہیں دے گا، تمہاری آس کی غاگر تمہیں مڑنے نہیں دے گا، تمہیں گرنے نہیں دے گا، ہوا کتنی مخالف ہو، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، وہاں انصاف کی چکی ذرا دھیرے سے چلتی ہے، مگر چکی کے بانٹوں میں بہت باریک پستا ہے، تمہارے ایک کا بدلہ وہاں 70 سے زیادہ ہے، کبھی مایوس مت ہونا، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو، کبھی مایوس مت ہونا، اندھیرا کتنا گہرا ہو۔ میں آپ سبھی کے سامنے ایک چھوٹی سی شعر ملتی جلتی پیش کرنا چاہتی ہوں۔ ارشاد: یہ خوشیاں، یہ زندگی، یہ لذتوں کا سرور
یہ खुशियाँ ये ज़िंदगी ये लज्जतों का सुरूर वमल हयाती दुनिया इल्ला मताउल गुरूर कि जिसके सामने सब बराबर हैं अमीर व फ़कीर कि जिसके सामने सब बराबर हैं अमीर व फ़कीर हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अरे जानदार का तो होना है एक दिन क़ुव्वत मौत कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत और ख़त्म हुआ दुनिया को पाने का जुनून इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। कौन था? तो आइए अब मैं बिला ताखीर किए हुए अलखमा बानो को दावत देता हूँ तकरीर के लिए। वो स्टेज पे आए और तकरीर पेश करें आके। और मैं शमा बानो से दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि एक्शन के लिए तैयार रहें। मुस्तफ़ा से प्यार। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। वअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला वमा अर्सलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। हज़रात गिरामी, मैं इस बज़्म पुरबार में सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक कुछ अर्ज़ करना चाहती हूँ, इस उम्मीद के साथ कि मेरी बातों को बगौर सुना जाए। जब इस्लाम फ़ारान की चोटियों से फैलना शुरू हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी रोशनी से दुनिया वालों को मुनव्वर करने लगे तो बातिल परस्तों में खुलबुली मच गई। सारी ताकत और कुव्वत, दिल दिमाग, नूर इस्लाम के बिछाने में सर्फ करने लगे। रास्ते में कांटे बिछाकर, पत्थरों से दबाकर, तपती हुई जमीन पर सुलाकर, आग के अंगारों पर लिटाकर, घर बार उजाड़ कर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज को दबाने की कोशिश करने लगे, मगर हक की आवाज रोज बरोज बढ़ती ही जा रही थी। हजरात, सन 7 नबवी मुहर्रम का महीना है। मक्का के तमाम लीडरों ने मिलकर एक मीटिंग की। अबू जहल ने पूरी कौम को ललकारा कि ए गयूर अरबा, जिसको हम बच्चों का खेल समझ रहे थे, जिस दिन की चर्चा मोहम्मद कर रहे थे, उनके मानने वालों की तादाद रोज बरोज बढ़ती ही जा रही है। हमारे खुदाओं की तौहीन की जा रही है, झुटलाया ठुकराया जा रहा है। इसलिए ए अरब के बहादुरों, अब पूरी ताकत से आगे बढ़ो, वरना वो दिन दूर नहीं कि मक्का से जलील ख्वार होकर निकलना पड़ेगा। अबू जहल की इस तकरीर ने पूरी कौम को गरमा दिया। तरह तरह की तदबीरें पेश की गई। बहुत देर बाद यह होलनाक सी तदबीर पास हुई कि मोहम्मद और उनके मानने वालों का बिल्कुल बायकाट कर दिया जाए, उनसे खरीद फरोख्त, सलाम कलाम, लेन देन बिल्कुल बंद कर दिया जाए। चुनांचे एक अहदनामा लिखकर खाना काबा की दीवार पर लटका दिया गया। यह पूरी कौम का फैसला था, उसके खिलाफ करने का किसी को इख्तियार न था। मुसलमानों की खस्ता हालत देखकर कफार कहकहा लगा रहे थे और कह रहे थे कि मुसलमानों, क्यों तुम अपने आबा-व-अजदाद के दीन को छोड़कर हलाक बर्बाद हो रहे हो? तुम अब भी मोहम्मद का साथ छोड़ दो, हम तुम पर से सारी पाबंदियां हटा लेंगे। मगर मुसलमानों ने जवाब दिया कि ए कफ्फार, सुन लो, हम हक पा चुके हैं, हम दरबार मोहम्मद में इकरार मोहम्मद कर चुके हैं, हम पर असरार मोहम्मद खुल चुके हैं, हम अनवार मोहम्मदी से फैज़याब हो चुके हैं। गुफ्तार मोहम्मद ने हमें महू कर दिया है, लिहाजा हम तूफान से टकरा सकते हैं, खून का दरिया बहा सकते हैं, आग के बिस्तरों पर सो सकते हैं, भूख से तड़प तड़प कर दम तोड़ सकते हैं, मगर मुस्तफा की रिसालत का इनकार नहीं कर सकते। इस इब्तिला व आज़माइश के बाद पूरे 3 साल मुकम्मल होने वाले हैं। खुराकें खत्म हो गई, औरतों की आंखें धंस गई, जवान भूख से चकराने लगे, फूल जैसे बच्चे अपनी माँ की गोदों में दम तोड़ने लगे। उस घाटी का सबसे छोटा बच्चा अकील अचानक अपनी आंखें खोलता है और अपनी अम्मी से कहता है कि माँ, मैं भूख से मर जाऊंगा, मुझे बचाओ वरना मैं मर जाऊंगा। माँ के ज़ब्त का बंधन टूट गया, बेचारी बेतहाशा अपना सर जमीन पर पटकने लगती है, सर फट जाता है, लोग उसे संभालते हैं, मगर वो कहती रहती है कि मुझे छोड़ दो, मैं अपने लख्त जिगर से पहले मरना चाहती हूँ। दुनिया वालों, जरा सोचो, कैसी संगीन घड़ी थी, कितना भयानक मंजर था, मगर रसूल की बातों से मुंह न मोड़ा। आज हम भी तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का दावा करते हैं, तो सुन लीजिए, अगर हम रोजा रखते हैं, नमाज पढ़ते हैं, हज अदा करते हैं, ज़कात देते हैं, तब तो हम अपने दावे में सच्चे हैं, वरना हमारा दावा बातिल और बेकार है। पहले मस्जिदें थी कच्ची तो पक्के थे नमाजी,
پہلے مسجدیں تھی کچی تو پکے تھے نمازی، آج مسجدیں ہیں پکی تو کچے ہیں نمازی۔ بھلا بتائیے کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے کتنے مصائب آلام برداشت کیے اور ان سنگین گھڑیوں کو کیوں کر برداشت کیے؟ کیا وہ لوگ کمزور تھے؟ کیا وہ لوگ بے بس تھے؟ ہرگز نہیں، ایسا ہرگز نہیں۔ وہ تو عرش فرش کے، لوح قلم کے، شجر حجر کے، جن و بشر کے اور ملائک کے، خوش قطر کے رسول ہادی بن کر آئے تھے، اور جو رسول بن کر آتا ہے اللہ تعالیٰ سے پورا قادر بنا کر بھیجتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنی طاقت قوت تھی کہ اگر صرف اشارہ کر دیتے تو پورا مکہ ہلاک برباد ہو جاتا، پورے مکہ والوں پر پتھر برس جاتے۔ بہرکیف عقیل اور ان کی والدہ کو دیکھ کر مکہ میں کوہرام مچ گیا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گرے ہوئے تھے۔ ابو طالب جو آپ کے چچا ہیں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھتیجے اب برداشت کی طاقت نہیں رہی، تلوار چلانے کی اجازت دو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انشاءاللہ آج ہم لوگ اس گھاٹی سے باہر نکل جائیں گے۔ مسلمان پورے 3 سال بعد دین دنیا کو سلامت لے کر گھاٹی سے باہر آ گئے۔ میرے دوستوں، بہت کچھ کرنے کے بعد یہ دن ہم تک پہنچا ہے اور ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنی امت کی نجات کے لیے غمگین رہا کرتے تھے، ہمیشہ اپنی امت کے لیے خدا تعالیٰ سے دعائیں کیا کرتے تھے اور رویا کرتے تھے۔ اسی حال میں ایک دن حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں اور ایک خوشخبری اور پیغام سناتے ہیں کہ اے حضرت العزت شہنشاہ علی جاہ، اللہ نے آپ کو سلام فرمایا ہے۔ اور حضرت جبرائیل علیہ السلام خوب جانتے تھے کہ آخر آپ کیوں غمگین رہتے ہیں، مگر پھر بھی دریافت کرتے ہیں آپ غمگین کیوں رہتے ہیں؟ فوراً حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہ جانے میری امت کے ساتھ قیامت کا دن کیسا معاملہ ہوتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر ایک قبرستان کے پاس گئے جہاں کافر اور مومن دونوں طرح کے مردے مدفون تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک مسلمان کی قبر پر ہاتھ مار کر کہا قم باذن اللہ، مردہ فوراً باہر آتا ہے اس حال میں کہ اس کا چہرہ روشن ہے اور منہ سے کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی آواز آ رہی ہے۔ آپ نے اس کا ملاحظہ فرمایا۔ اسی طرح حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک مشرک کی قبر پر اپنا ہاتھ مار کر کہا قم باذن اللہ، مردہ فوراً باہر آتا ہے اس حال میں کہ اس کا چہرہ کالا ہے اور منہ سے ہائے افسوس کی آواز آ رہی ہے۔ آپ نے اس کا ملاحظہ فرمایا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ابھی آپ نے مومن بندے کو دیکھا اور کافر کو بھی دیکھا، ٹھیک اسی حال میں اس دن بھی ہوگا کہ ہر کلمے کو اس کی قبر سے اس کلمے کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ اتنا سننا تھا کہ آپ کو تسلی تشفی ہو گئی۔ برادران اسلام، آپ نے دیکھا کہ کس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے محض تدبر و تکفر رہا کرتے تھے، لیکن افسوس کہ ہم نے حضور کے امتی ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح بھلا دیا ہے اور ان کے نقش قدم کو اس طرح ترک کر دیا ہے کہ ہمارا ضمیر خود ہم پر ملامت کرتا ہے۔ یاد کرو اس وقت کو جب کوئی کسی پریشان حال نہ ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک شخص کو بلائیں گے اور اس کو بڑے بڑے دفتر دکھلا کر فرمائیں گے کہ اے فلاں دیکھیے تیرے گناہوں کے دفتر ہیں۔ وہ کہے گا اے میرے مولا میں نے یہ سب گناہ کیا۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ میں نے تمہارے پاس ایک رسول بھیجا تھا، وہ تم کو اس سب کرنے سے روکتا ڈراتا تھا، لیکن تم نے اس کی بات کو نہ مان کر انکار و استہزاء کیا۔ اب تم یہاں عذاب علیم کا مزہ چکھو، اور فرشتے کو حکم ہوگا کہ اس کو منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دو۔ اسی طرح جس نے اس دین کو دین مان کر اس پر عمل کیا تو اس کا معاملہ بہت آسان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق بخشے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔